زوال شمسی ٹی وی میں ناظرین شہر حیدرآباد کا ویسٹ زون معروف ترین حلقہ نام پلی میں آج شہباز احمد خان سماجی جہد کار کے فرزند کی جانب سے ایک میڈیکل کیمپ کا انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس میڈیکل کیمپ میں شہر کے مایاناز ڈاکٹرز جن میں ڈاکٹر امین الدین اویسی، ڈاکٹر جی ونیا، ڈاکٹر بے نظیر خانم نے مریضوں کا چیک اپ کیا اور ان میں مفت دوائیں تقسیم کی۔ اس جانب ہم آپ کی توجہ دلوا دیں کہ شہباز احمد خان پونزی اسکیمز چلانے والوں کے لیے ایک قہر بن کر ثابت ہوئے ہیں اور پونزی اسکیمز کو ان کا بھانڈا پھوڑتے ہوئے غریبوں کے رقم واپس دلوانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دوسری جانب اس کیمپ میں ڈاکٹر جی پروین کمار، ڈاکٹر ایس حیدر خان، ڈاکٹر ملی دھرا ریڈی کونا اور ڈاکٹر فہد شیخ نے بھی شرکت ہی نہ کی بلکہ غریب مریضوں کی مفت تشخیص کی اور ان میں مفت ادویات بھی تقسیم کی گئی۔ یہ کیمپ آج صبح 11 بجے شروع ہوا جس میں ڈاکٹر کے معین الدین، ڈاکٹر وامشیدر کے ساتھ ڈاکٹر محمد عمر فصی اور ڈاکٹر ایس کے عبداللہ نے بھی مریضوں کا معائنہ کیا۔ صبح 11 بجے مقامی ایم ایل اے کے ہاتھوں اس میڈیکل کیمپ کا افتتاح عمل میں آیا۔ یہ میڈیکل کیمپ دیر شام 6 بجے تک علاقے اویسی پورہ، احمد نگر، سید نگر، پوچما بستی، ماسب ٹینک اور اس کے اطراف و اکناف کے ہزاروں پیشنٹس کی تشخیص کی گئی اور ان میں مفت ادویات دی گئی۔ اکثر وہ بیشتر شہریان حیدرآباد اس بات سے واقف نہیں ہے کہ شہباز احمد خان کی فیملی میں 150 کے زائد ڈاکٹرز پائے جاتے ہیں اور یہ شہر حیدرآباد میں ڈاکٹرز فیملی کے نام سے مشہور و معروف ہے، اور آج شہر حیدرآباد کے بڑے سے بڑے ڈاکٹرز کا اس کیمپ میں آنا اور غریب افراد کی تشخیص کرنا اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ پونزی اسکیم کو بلاسٹ کرتے ہوئے نہ صرف لوگوں کی جیب بچاتے ہیں بلکہ لوگوں کی جیب کے ساتھ ساتھ ان کی صحت کا بھی خیال رکھتے ہیں۔ یہ آج کے اس کیمپ میں ایک ثبوت کے طور پر نظر آیا۔ آج کے اس کیمپ کی کامیاب انعقاد کے سلسلے میں ڈاکٹر ماہین فاطمہ کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر عائشہ صدیقہ اور شہباز احمد خان کے فرزند شیراز احمد خان نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔